अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम, अर्ज़ ये थी, पूछना ये था कि उम्रे में जब हम जूती पहनते हैं तो हमारे पाकिस्तान में उलमा कराम फरमाते हैं तस्मे वाली जूती हो, यानी ऊपर पट्टी वाली जो उंगलियों के ऊपर हड्डी है वो कहते हैं वो ज़ाहिर हो। तो वो चप्पल, हवाई चप्पल जो तो तस्मे वाली पहनना ज़रूरी है क्या? नहीं, ऊपर वाली हम पट्टी वाली सॉफ्टी पहन सकते हैं? बिल्कुल पहन सकते हैं। रिक्वेस्ट है। मैं बताता हूँ नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। आप से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस तरह के सवालात आप तक अगर पहुँचें तो उन्हें दूसरों के साथ भी शेयर करें, ताकि दीन की सही तालीमात और इन आसानियों से हम सब मुस्तफ़ीद हों। ये तंग नज़री जो आम तौर पर इंडिया पाकिस्तान में बना दी गई है, उस तंग नज़री का हम तभी मुकाबला कर पाएंगे जबकि हम लोगों को मिलजुल कर एजुकेट करेंगे। जी हाँ, आप ये बिल्कुल इसी तरह का सवाल शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से पूछा गया। उन्होंने क्या जवाब दिया, मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा, फिर कदर तफसील से कुछ अर्ज़ करूँगा। अल्लज़ी, यहाँ शेख इब्न बाज़ फरमाते हैं कि वो शख्स अल्लज़ी यल्बस कनादिर तहतल कअबैन ला हरज फ़ीहा, वो शख्स जो कि जूते इस टाइप के पहनता हो कि काबैन, ये जो हड्डी होती है ना पैरों के दोनों तरफ निकली हुई, ऊपर वाली हड्डी की बात नहीं की जा रही है, ऊपर वाली हड्डी की बात नहीं की जा रही है, बल्कि उस हड्डी की बात की जा रही है जो कि दोनों तरफ निकलती है एड़ी के ऊपर, जिसको काब बोलते हैं, काबैन। तो शेख बिन बाज़ भी ये फरमा रहे हैं कि उस तरह के जूते अगर कोई पहनता है तो कोई हरज नहीं है, ला हरज फ़ीहा। सुनिए क्या कह रहे हैं, ला हरज, ये मिन जिन्स निआल, ये उसी तरह की चप्पलों की जिन्स में से हैं जो कि आप आमतौर पर जिसको पहना जाता है। ये सही, क्योंकि सही अहले इल्म का मौक़िफ़ यही है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस भी ये है। यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ाल अल्लज़ी लम यजिद नअलैन, वो शख्स जिसके पास नअलैन ना हो, चप्पलें ना हो, तो वो क्या करे, असफल मिनल काबैन। यहाँ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वो शख्स जिसके पास चप्पलें नहीं हैं वो क्या करे, वो ये करे कि अपने टखने के ऊपर वो मोज़े पहन ले और मोज़े भी टखने के ऊपर से काट दे, उसके जो मोज़े हैं वो टखनों से नीचे रहें। तो यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही बुखारी की रिवायत और सही मुस्लिम की रिवायत है, अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहते हैं कि एक आदमी ने कहा, अल्लाह के रसूल, मुहरिम शख्स कौन से कपड़े पहन सकता है? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मुहरिम शख्स कमीज़, अमामा, शलवार, 12 कोट और इस तरह की चीज़ें, मोज़े मत पहने। ताहम अगर किसी को जूते मैसर ना हो तो वो मोज़े पहन ले और उन्हें टखनों के नीचे से काट दे। ये सही मुत्तफ़क़ुन अलैह बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये फरमाया है कि अगर इस तरह के आपके पास कपड़े या वो जूते मौजूद नहीं हैं, वो जो जूते मौजूद नहीं हैं, तो मोज़े आप पहन लें और उन्हें टखनों के नीचे से काट दें। तो टखने जो हैं टखनों से ऊपर नहीं होने चाहिए, इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को अपनी बुखारी और मुस्लिम में रिवायत किया है। अहनाफ के यहाँ जो प्रॉब्लम है वो दरअसल आप लोग, चूँकि हम उसी समाज में रहते हैं, तो फ़िक़ही मसाइल में अहनाफ ने काब को ये कहा कि वो ये समझते हैं कि इससे मुराद जूते का उठा हुआ जो सामने का हिस्सा है वो होता है, जबकि दूसरे फ़ुक़हा मालिकी, शाफ़ी और हम्बली, तीनों 4 इमाम है ना, 4 इमामों को आप कहते हैं हक़ पर हैं, तो 4 में से 3 का कहना यह है कि काब से मुराद टखना है, ना कि ऊपर वाली जो वो होती है जो कि पिंडली और पाँव के जोड़े के दाएं बाएं उभरी हुई हड्डी होती है, उसे
کعب کہتے ہیں یعنی کہ ٹخنا کہتے ہیں. تو جس کو جوتے میسر نہ ہوں تو وہ اپنے موزوں کو کعب کے نیچے سے کاٹ لے اور موزے پہن لے، جیسے کہ حدیث میں صراحت کے ساتھ موجود ہے. یہی اہل علم کا موقف ہے. اور اسی طریقے سے آپ کو اگر عمرے کے لیے اللہ تعالیٰ آپ تشریف لائیں تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے صدا لگائی، یا رسول اللہ احرام والا شخص کن کن کپڑوں سے بچے؟ تو آپ علیہ السلام نے اسے بتایا شلوار نہ پہنے، قمیض نہ پہنے، جو حدیث آپ نے سنی، اور پھر کہا کہ اسے رنگا ہوا کپڑا نہ پہنے، نیز ایک تہمد اور اوپر والی چادر میں احرام باندھے. اس حدیث کو امام احمد نے نقل کیا ہے. مسند احمد کے محققین نے اسے بھی صحیح قرار دیا ہے، علامہ البانی نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو یہاں یہ بات واضح طور پر بیان ہو گئی کہ آپ چپل ہوں یا جوتے ہوں اس میں آپ کے ٹخنے نہیں چھپنے چاہیے، ٹخنوں سے اوپر نہیں ہونا چاہیے. جو جوتے اور چپل ٹخنوں سے نیچے، یہ شرط نہیں ہے کہ 2 پٹی والی چپل ہی آپ پہنیں گے، بلکہ بعض ایسے کیسز ہیں جیسے میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بہت سارے بچے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے خواتین ہیں، وہ طواف کرتے وقت چپلوں میں طواف نہیں کر سکتی. تو ایسی صورت میں اگر وہ جوتے جو کہ ان کے ٹخنوں کو نہ چھپائیں، ایسے جوتے پہنتی ہیں، تب بھی شیخ ابن باز مفتی مملکت سعودی عرب کا موقف یہ ہے کہ یہ ان کے لیے جائز ہے. اسی طریقے سے عمرے اور حج کے بارے میں اگر آپ تفصیل سے جاننا چاہتے ہیں تو میری ایک بڑی ایک ویڈیو ہے جس پر ہم نے سعودی عرب کی جو حج کمیٹی ہے، یہاں کی سعودی عرب کی وزارت الحج والاوقاف، شیخ محمد بن صالح العثیمین کے ایک مناسک الحج والعمرہ ہم نے 10-15 زبانوں میں تیار کی تھی. وہ ویڈیو ضرور دیکھ لیجئے. اور احرام کے اگر کوئی مسائل ہوں، آپ یہاں سعودی عرب آئیں تو یہ انتظار مت کریں، کنجوسی نہ کریں کہ واٹس ایپ پر محمد عاقل کو بھیج دیں. 2 منٹ میں کال بھی کر لیں، سلام کر لیں، بھائی کیا ہو جائے گا. اللہ کے بندے 25 حلال خرچ ہوتے ہیں، کال بہت فری ہے یہاں پہ، اتنا مشکل نہیں ہے. اتنا لاکھوں روپے آپ خرچ کر رہے ہیں احکام سیکھنے کے لیے حج اور عمرے کے. اگر آپ 25-30 حلالے خرچ کر دیں گے تو کوئی کہیں خسارہ نہیں ہو جائے گا، کوئی اللہ آپ کو اس کا نعم البدل عطا فرما دے گا. تو آپ کال کریں، نارمل کال، واٹس ایپ کی کال. بہت سارے لوگ ہیں وہ آئے ہیں فرسٹ کلاس میں چل کے اور بیٹھی ہوئی ہیں وہاں پر اور مجھے واٹس ایپ پر کال کر رہی ہے. اللہ کی بندی، مجھے واٹس ایپ پر کال کیوں کر رہی ہو؟ یہاں واٹس ایپ کی کال چلتی بھی نہیں ہے. واٹس ایپ کی کال تو میں تب چلاتا ہوں جب مجھے کوئی کاؤنسلنگ سیشن بک ہوتا ہے اور اس کو کال کرنی ہوتی ہے، وہ بھی پیمنٹ کے بعد. شکریہ. کیونکہ محرم پر کچھ ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد ہوتی ہیں. مثلا بال نہ کاٹے، لیکن اگر خود بخود بال جھڑ جائیں تو کوئی حرج نہیں. ناخن نہ تراشے، لیکن اگر خود بخود ناخن الگ ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں. اپنے جسم پر اور کھانے پینے کی اشیاء میں خوشبو نہ استعمال کرے، لیکن احرام کی نیت کرنے سے پہلے جو خوشبو لگائی تھی اگر اس کا کوئی اثر باقی ہو تو کوئی حرج نہیں. کسی شکار کے جانور کو نہ مارے، نہ بدکائے اور نہ ہی دوسروں کی اس کام میں مدد کرے. کوئی محرم یا غیر محرم حدود حرم کے اندر کسی درخت کو نہ کاٹے اور نہ ہی کوئی ہرا پودا اکھاڑے اور نہ ہی کوئی گری ہوئی یا کھوئی ہوئی چیز اٹھائے. البتہ اگر نیت اس چیز کے بارے میں اعلان کرنا ہو تو پھر اٹھانا جائز ہے. عورتوں کو شادی کا پیغام نہ دے، نہ ہی اپنے لیے یا کسی دوسرے کے عقد نکاح کا سبب بنے، اور جب تک احرام میں ہو شہوت کے ساتھ عورت سے مباشرت اور ہم بستری نہ کرے. عورت کے لیے احرام کی حالت میں ہاتھوں میں دستانے پہننا یا نقاب یا برقعے کے ذریعے اپنے چہرے کو چھپانا ممنوع ہے. اگر اجنبی مردوں کا سامنا ہو رہا ہو تو پھر چہرے کو اوڑھنی یا کسی اور چیز سے چھپانا واجب ہے، ویسے ہی جیسے کہ غیر حالت احرام میں واجب ہے. احرام کی حالت میں مردوں پر اپنے سر کو ڈھانکنا جائز نہیں، لیکن چھتری سے یا گاڑی کی چھت سے یا اپنے سامان کو سر پر اٹھانے میں اگر سر چھپ جائے تو کوئی حرج نہیں. اگر محرم بھول کر جہالت میں سلا ہوا کپڑا پہن لے یا اپنے سر کو ڈھانک لیتا ہے یا خوشبو استعمال کر لیتا ہے یا اپنا کوئی بال کاٹ لیتا ہے تو کوئی حرج نہیں. قمیص، پائجامہ
یا کوئی دوسرا سلا ہوا کپڑا پورے جسم یا جسم کے کچھ حصے کے لیے استعمال نہ کرے. إذا لم يجد إزارا فيلبس السراويل أو إذا لم يجد نعلين فيلبس الخفين ولا حرج. ایسے جوتے بھی استعمال نہ کرے جو ٹخنوں کو چھپا دیں. البتہ عام جوتے اور چپل پہننا، انگوٹھی پہننا، چشمہ لگانا، گھڑی باندھنا، ایئر فون استعمال کرنا، بیلٹ اور پرس استعمال کرنا. اور اگر احرام گندا ہو جائے تو اسے بدلنا محرم کے لیے جائز ہے. سر اور جسم کو دھونا بھی جائز ہے، اور اگر محرم کے کوئی زخم لگ جائے تو کوئی حرج نہیں.